पाकिस्तान के 23 करोड़ अवाम, हर जमात का सियासी रीजनल कारकुन जो है वो कहता है कि वोट को इज्जत दो का नारा लगाने वाले और वोट को इज्जत दो के लिए अपना इक्तदार खोने वाले, वोट को इज्जत दिलाने के लिए अपनी बेटी को कैद खाने डालने वाले, वोट को इज्जत दिलाने के लिए ताकतवर लोगों के सामने सीना तान के खड़े होने वाले और वोट को इज्जत दिलाने की यकीन दहानी करवाने वाले नवाज शरीफ का ऐसा इस्तकबाल पाकिस्तान आने पर करेंगे कि दुनिया को पता चल जाए। और वो लोग जो आज से ये बातें कर रहे हैं कि जनाब नवाज शरीफ अगर चौथी दफा 2/3 अक्सरियत से वजीर आजम बनेगा तो उसको बनाया जाएगा, उसको ये 2/3 अक्सरियत दिलाई जाएगी, उनके मुंह बंद हो जाएंगे जब नवाज शरीफ का इस्तकबाल देखेंगे पाकिस्तान आने पर। तो मैं ये कहना चाहता हूं आखिर में कि खुदा के लिए अगर आप 9-10 मई के मरकजी किरदारों को बेनकाब नहीं करेंगे, 9-10 मई के मरकजी किरदार को गिरफ्तार नहीं करेंगे, 9-10 मई के मरकजी किरदार पर मुकदमा दर्ज नहीं करेंगे, 9-10 मई का मंसूबा साजी का, तो फिर खुदा ना खास्ता पाकिस्तान पर दोबारा ऐसा वाकया पेश आ सकता है, ऐसा हमला दोबारा हो सकता है। और जो लोग ये कहते थे और कहते हैं कि IMF से मुआहिदा होने पर मौजूदा हुकूमत जो है वो भंगड़े डाल रही है, मुआहिदा होने पे नहीं, इस बात पे डाल रही है कि अगर आपको देखते, शौकत तरीन की पॉलिसी को देखते, 2 सूबों में उस वक्त की जो हुकूमत के वजीर खजाना थे उनके खतूत को देखते, जो IMF को लिखे जा रहे थे, जो मनसूबा बंदी थी कि IMF से मुआहिदा ना हो और पाकिस्तान माशी तौर पे, अंदरूनी तौर पे मजीद कमजोर हो जाए और हम कोई नई शक्ल में 9-10 मई का वाकया फिर से दोहराएं, उनके अज़ाइम खाक में मिलने की वजह से भंगड़े डाल रहे हैं कि पाकिस्तान इनसे फिर बच गया एक दफा। इसलिए मैं ये कहता हूं कि अगर आज के जो एहतसाब के अदारे हैं, आज के जो अदल के अदारे हैं, अगर उनका तराजू एक जैसा नजर पलड़े नहीं आएंगे तो फिर मुझे ये कोई बताए कि पाकिस्तान को किस तरह महफूज किया जा सकता है, उन साजिशों से उनको कैसे सजा दी जा सकती है 9-10 मई के मंसूबा साजों को, या 2017 के वो लोग जो इसको लेकर आए, जिन्होंने 9-10 मई तक इसको पहुंचाया और ये ताकतवर बन के पाकिस्तान पर हमला आवर हुआ। मुझे ये बताएं कि कौन सा फिर ऐसा अदारा है जहां पाकिस्तान अपना मुकदमा लेकर जाए। तो फिर बात यह है कि अगर आज भी पूरा सच ना बोला गया, रियासत ने पूरा इख्तियार, पूरी ताकत, पूरे कानून को इस्तेमाल न किया, तो अगली मंसूबा बंदी ये जो कर रहा है उसके भयानक नतायज निकल सकते हैं। तो इंशाअल्लाह नवाज शरीफ, हम वक्त पे इलेक्शन के ख्वाहिशमंद हैं और इंशाअल्लाह वक्त पे इलेक्शन होंगे, नवाज शरीफ क़यादत करेंगे, नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ेंगे, नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग को पाकिस्तानी कौम 2/3 अक्सरियत, और ये 97 में भी और 2013 में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग को पाकिस्तानी अवाम 2/3 अक्सरियत दिला चुकी है। और 2018 में नवाज शरीफ को सजा दिलवाने के बावजूद, नवाज शरीफ को जेल में रखने के बावजूद भी पंजाब में अक्सरियत पंजाब के अवाम मुस्लिम लीग को दे चुके हैं। आज हालात तो बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। बहुत शुक्रिया। मियां साहब, आप एक सीनियर सियासतदान पार्लियामेंटेरियन हैं और बिलाशुबा आप सियासी
بصیرت رکھتے ہیں. میاں صاحب آپ نے کہا کہ الیکشن بر وقت ہوں گے اور نواز شریف قیادت کریں گے آپ کی انتخابی مہم کی. میاں صاحب میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ جو سابق دور میں پی ڈی ایم کا جو ایک پلیٹ فارم ایک فورم وجود میں آیا اس میں اتحادی جماعتیں باہم شیر و شکر نظر آئیں. میرا اشارہ آپ سمجھتے ہوں گے کہ آپ کے جو دو بڑے اتحادی ہیں اس حکومت کے پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ. سوال میرا یہ ہے کہ الیکشن میں دونوں بڑی جماعتوں کا مل کے الیکشن لڑیں گے پی ڈی ایم کے فورم سے یا چلے میں گزارش کرتا ہوں. گزارش یہ ہے کہ یہ ایک قومی حکومت تھی, یہ کوئی انتخابی اتحاد نہیں تھا. یہ بار بار ہم کہتے آ رہے ہیں, اور مسلم لیگ آئندہ آنے والے انتخابات میں نہ تو انتخابی اتحاد کسی سے کرنے جا رہی ہے, اور جہاں تک کسی چند ایک سیٹوں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہے اس کے بھی حامی آج جو پاکستان کے اندر مسلم لیگ کے اسٹیئرنگ پر ہیں وہ نہیں چاہتے. باقی حتمی فیصلہ نواز شریف پاکستان آنے کے بعد کریں گے. سر یہ بتائیے گا کہ آج 5ویں پریس کانفرنس میں آپ نے نواز شریف کی وطن واپسی کی نوید سنائی ہے, کوئی حتمی تاریخ کیوں نہیں دے رہے؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ نواز شریف طاقتور حلقوں کے سامنے سینہ سفر ہو کے کھڑا ہو گیا. نواز شریف صاحب اگر وہاں پہ کھڑے ہو سکتے تو پاکستان سے کیوں گئے اور اتنا لمبا عرصہ وہ باہر ان میں کیوں کیا؟ آپ کے جذبات کی مجھے قدر ہے, مگر آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر 9-10 مئی کے ملزموں کو کٹہرے میں نہ کھڑا کیا جا سکے, ریاست کو انصاف نہ مل سکے اپنے پر حملہ ہونے کے باوجود بھی, تو نواز شریف کو انصاف کہاں سے ملے گا؟ یہ آپ کا جواب ہے. دوسرا میں آپ سے یہ عرض کروں کہ نواز شریف نے ہمیشہ ووٹ کو عزت دو, آئین قانون کی بالادستی کے لیے آج پہلی دفعہ آواز بلند نہیں کی. نواز شریف پچھلے 30 سال سے اسی سلوگن کے ساتھ اور اسی خواہش کے ساتھ کہ آئین قانون کے مطابق اگر پاکستان کو چلایا جائے گا تو پاکستان میں استحکام آ سکتا ہے, ورنہ سازشی جو ہیں, ورنہ سہولت کار جو ہیں وہ ریاست کو کمزور کرتے رہیں گے. آج وہ مقصد جو نواز شریف کا تھا وہ اس وقت پورا ہوتا آپ کو نظر آیا جب اداروں نے یہ کہا کہ ہم اے پولیٹیکل ہیں, جب اداروں نے خود احتسابی کا عمل شروع کیا, جب ہماری آواز پر جو سہولت کاری ہم کہتے تھے اس پر اداروں نے ایکشن لینا شروع کیا. ہاں ہم آج خواہش یہ ضرور رکھتے ہیں کہ دیگر ادارے جو ہیں وہ بھی خود احتسابی کریں تاکہ پاکستانی قوم کا اعتماد بحال ہو سکے. دیکھیں, اگر 2017 میں یہی سوال آپ کرتے جب نواز شریف کو نکالا گیا تھا اور 35 روپے کلو آٹا آج جو ہے وہ 150 روپے کے قریب پہنچ گیا, اس وقت 150 روپے کلو گھی تھا, آج 650 کو چھو رہا ہے, تو یہ سوال اس وقت کرنے بنتے تھے. آج بھی آپ کا سوال ویلڈ ہے کہ اگر اس وقت ترقی کرتے پاکستان کو بریک نہ کیا جاتا, نواز شریف کو نکالا نہ جاتا, تو 650 روپے کلو گھی لینے پہ میں مجبور نہ ہوتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دبئی میں جو نواز شریف بیٹھ کے معاشی اور پاکستان کے اندر مہنگائی کم کرنے کا روڈ میپ جو بنا رہا ہے وہ سازشیوں کو آج بھی تکلیف ہے, 2017 والے سازشیوں کو. تو اس لیے یہ وہ بات کرتے ہیں کہ نواز شریف کیوں پاکستان سے باہر رہے, نواز شریف کیوں پاکستان آ رہے ہیں, نواز شریف دبئی میں کیا کر رہے ہیں, لندن میں کیوں بیٹھے ہیں, یہ سوال ان کے لیے ہیں. سر آپ نے 9 مئی کے واقعات کا ذمہ دار ٹھہرایا چیئرمین پی ٹی آئی کو, اور آپ نے کہا کہ ان پہ مقدمہ درج نہیں کیا گیا, 1.5 ماہ ہو گیا ہے. تو گورنمنٹ آپ کی ہے تو مقدمہ کون درج کرے گا, کون ان کے خلاف کارروائی کرے گا؟ آپ کس کی طرف اشارہ کریں, کس کو کہہ رہے ہیں مقدمہ درج کریں؟ دیکھیں بیبی, بات یہ ہے کہ بدقسمتی ہے
کہ ہمیشہ جب حکومت کوئی آتی ہے تو وہ حکومت انتقامی کارروائیوں کے لیے، اپنے مخالفین کو دبانے کے لیے حکومتی اثر و رسوخ استعمال کرتی ہیں، مگر آج یہ اچھا شگون ہے کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ اپنے مخالفین کے لیے طاقت کا، اختیارات کا استعمال نہیں کر رہی، بلکہ اداروں کو، جو آزاد ادارے ہیں جن کو یہ اختیار حاصل ہے قانون کے مطابق کہ کوئی ایسا عمل جو ریاست کے خلاف ہو، کوئی ایسا عمل جو قانون کی زد میں آتا ہو، اس کے خلاف وہ ایکشن لے، تو ان کو لینا چاہیے۔ جو مجرموں کو، اس دن کے مجرموں کو پکڑ سکتے ہیں تو مرکزی کردار کو کیوں نہیں پکڑ رہے؟